हेलो बीटीएस टू आर्मी, वेलकम टू माय चैनल। और मैं होप करती हूँ कि आपको ये स्टोरी का फर्स्ट पार्ट पसंद आएगा। ये यूनमिन तेकुक और नामजिन लव स्टोरी होगी और मैं होप करती हूँ कि आपको ये स्टोरी पसंद आएगी। मिस्टर पार्क और मिसेस पार्क का जिमिन पार्क इकलौता बेटा था जो बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ और बहुत ज़्यादा रिच था और बहुत ज़्यादा रूड था। एक डेविल पर्सनालिटी। वो कभी भी किसी की नहीं सुनता था। आयु उसकी गर्लफ्रेंड थी। वो आयु से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। आयु की हर बात मानता था जो उसके मॉम डैड को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन जिमिन अपने मॉम डैड की भी नहीं सुनता था। मिसेस पार्क हमेशा ही चाहती थी कि वो अपने बेटे के लिए एक अच्छी सी बहू लाएं जो सुलझी हो और इस खानदान को जोड़ के रखें। लेकिन आयु जब कैसी नहीं थी, वो मिसेस पार्क के साथ और मिस्टर पार्क के साथ बहुत ज़्यादा ज़िद्दें करती रहती थी। वो उनको अक्सर ही बताती थी कि वो जिमिन को लेकर यहाँ से दूर चली जाएगी। वो उनके बीच जिमिन को बिल्कुल भी नहीं रहने देगी। वो उन दोनों को बर्दाश्त नहीं कर सकती है, जो कि मिसेस पार्क नहीं चाहती थी। इस वजह से वो जिमिन को कहती हैं, जिमिन मेरी आखिरी विश है, क्या तुम पूरी करोगे? जिमिन काफ़ी ज़्यादा शौक होते हुए, मॉम आपको क्या हुआ है? आप अस्पताल में क्यों एडमिट हैं? मिसेस पार्क ने कहा, मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हे रह गए हैं और मेरी ख्वाहिश है कि मैं तुम्हारी शादी देख लूँ। जिमिन ने कहा, आप भी जानती हैं क्या ये एक मॉडल है और वो भी शादी नहीं करना चाहती है। मिसेस पार्क ने कहा, लेकिन मैं तुम्हारी शादी देखना चाहती हूँ। अगर मैं मर गई तो तुम शादी कर लो तो क्या फ़ायदा? मैं थोड़ी तुम्हारी शादी देख पाऊँगी। तुम अपनी मॉम की क्या आखिरी विश नहीं पूरी कर सकते? ये कह के मिसेस पार्क ऊंची ऊंची रोने लगी। जिमिन ने अपनी मॉम को चुप कराया और कहा, मैं आपकी आखिरी विश को ज़रूर पूरा करूँगा। मैं आयु से बात करूँगा। उसने आयु से शादी की बात की, लेकिन आयु ने साफ मना कर दिया और बोला, मैं भी तुम्हारे साथ शादी नहीं कर सकती। तुम जानते हो कि फिर मेरा ध्यान अपने फ्यूचर की तरफ है। मैंने अगर शादी कर ली तो मेरा फ्यूचर पूरी तरह बर्बाद हो जाएगा, जबकि मैं ये नहीं चाहती हूँ। जिमिन ने अपनी मॉम से बात की, लेकिन उसकी मॉम नहीं मान रही थी। उसकी मॉम रोने लगी और कहने लगी, मैं मर जाऊँ ना तब तुम शादी करना। तुम बिल्कुल अपनी मॉम के लिए कुछ भी नहीं कर सकते हो जिमिन। तुम मेरी थोड़ी सी भी बात नहीं मान सकते हो। जिमिन को उसने पूरी तरह फीलिंग्स में ले लिया था। जिमिन कहता है कि मैं आपके लिए शादी करूँगा। मिसेस पार्क ने कहा, ठीक है, लेकिन आयु तो नहीं मान रही। जिमिन ने गुस्से में कहा, उस आयु की इतनी औकात नहीं है कि वो मुझे मना करे। अगर वो मुझसे शादी नहीं करेगी तो क्या दुनिया की लड़कियां मर गई हैं? मुझसे शादी करने के लिए यहाँ एक से एक लड़की मर रही है। इतने में ही मिसेस पार्क ने कहा, मेरी नज़र में एक लड़की है, उसके साथ कर लो शादी। जिमिन ने कहा, क्या आपकी नज़र में? ठीक है, मैं उसके साथ शादी कर लूँगा। जिमिन ने शादी के लिए एग्रीमेंट दे दिया। मिसेस पार्क ने एक ऑर्फन गर्ल योंगी के साथ जिमिन की शादी करा दी। शादी के लिए जिमिन थोड़ा सा भी रेडी नहीं था, क्योंकि जिमिन शादी करना ही नहीं चाहता था। जिमिन एक साइको शख्स था, इस वजह से उसको शादी वगैरह में कोई इंटरेस्ट नहीं था। आयु को भी उसने सिर्फ अपनी फिजिकल नीड के लिए ही रखा था। इस वजह से उसको आयु को भी छोड़ने का कोई दुख नहीं था। लेकिन ये था कि आयु ने उसके दिल पर पूरी तरह कब्जा किया हुआ था। आयु ने उसकी ज़िंदगी में अपनी बहुत स्पेशल जगह बना ली थी, जिसकी वजह से जिमिन आयु की अब हर एक बात मानता था। दूसरी तरफ मिस्टर जॉन और मिसेस जॉन का इकलौता बेटा जॉन जंगकुक है, जिससे वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और बहुत ज़्यादा लाड प्यार में रखा हुआ है। जंगकुक का छोटा भाई था जिसकी डेथ हो गई है। इस वजह से अब वो जंगकुक से मज़ीद प्यार करते हैं और जंगकुक की हर एक ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब उनके पास इकलौता जंगकुक ही बचा था। दूसरी तरफ तायोंग की शादी हुई थी किम हैरी के साथ। किम हैरी की एक बेटी थी जिसका नाम जैनी था। जैनी तायोंग से एज में थोड़ी सी ही छोटी थी। जैनी 18 ईयर ओल्ड थी, तायोंग 13 ईयर ओल्ड थे और हैरी 14 ईयर ओल्ड था। हैरी को तायोंग में ज़रा इंटरेस्ट नहीं था, क्योंकि हैरी अब भी अपनी पहली वाइफ से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। वो अभी भी अपनी पहली वाइफ जैसो को बहुत ज़्यादा याद करता था। वो तायोंग के करीब तक नहीं आता था। लेकिन यहाँ हैरी की जो वाइफ थी वो तायोंग का जीना हराम करती थी। उसे वो कहती थी कि तुम्हारी हैरी से शादी हुई है तो तुम्हें नहीं लगता कि अब तुम्हारा और हैरी का बच्चा हो जाना चाहिए? तुम लोगों की शादी को तकरीबन 5 साल गुजर गए हैं। लेकिन हैरी ने कभी तायोंग को टच तक नहीं किया था, तो उन दोनों में बेबी कैसे हो सकता था? तायोंग को अंदर ही अंदर बहुत बुरा लगता था। वो जिस दिन से शादी कर कर आई थी, बस एक ही चीज़ से उसको रोज़ ताना दिया जाता था कि उन दोनों का बच्चा नहीं हुआ है। इस वजह से तायोंग बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर टूट रही थी। तायोंग ने काफ़ी बार हैरी को सेड्यूस करने की कोशिश की है, लेकिन वो नाकामयाब रही है, क्योंकि हैरी हमेशा ही उसको मारता है, टॉर्चर करता है और ख़ुद से दूर रखने की पूरी कोशिश करता है। इस वजह से तायोंग को भी अब हैरी के करीब जाने में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा। तायोंग अपने रूम में बैठी हुई थी कि मिसेस शेरियाल ने आकर कहा,
تم کب تک ہمارے ہیری سے دور رہو گی؟ تمہیں نہیں لگتا کہ تمہیں شہریار ہیری کو اب اپنا ہسبینڈ بنا لینا چاہیے؟ تم شہریار خاندان کی بہو ہو۔ تائیانگ یہ سن کر خاموش ہو گئی، چپ ہو گئی اور مائنڈ میں کہنے لگی، میں کیسے ہیری کو اپنے قریب کر سکتی ہوں جبکہ ہیری مجھے دیکھتے ہی غصے میں آ جاتا ہے۔ اس نے کہا، کچھ بھی کرو، مجھے اب اس منتھ کے اندر اندر تمہارے پریگننٹ ہونے کی نیوز سننی ہے، اوکے؟ اور اگر تم نے مجھے اپنے پریگننٹ ہونے کی نیوز نہ سنائی تو میں اس گھر سے تمہیں دھکے مار کے نکال دوں گی، اوکے؟ یہ بات اپنے ذہن میں اچھے سے بٹھا لو۔ تائیانگ جو بیٹھی ہوئی بہت زیادہ اداس تھی کیونکہ وہ اس کا اس گھر کے علاوہ کوئی بھی رہنے کے لیے جگہ نہیں تھی۔ اوپر سے تائیانگ کی بہن ہوبی جو مائنڈلی بہت زیادہ ویک ہے، جو خود سے کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے، بالکل بیبی مائنڈ ہے، حالانکہ وہ ینگ تو ہو چکی ہے لیکن ایک بیبی کی طرح رہتی ہے، یعنی وہ لٹل اسپیس میں تھی۔ ہوبی کا علاج کا خرچہ سارا ہیری نے ہی اپنے سر پر اٹھایا ہوا تھا، اس وجہ سے تائیانگ ایک دم خاموش تھی۔ جیسے ہی اس کا ہسبینڈ آ گیا، تائیانگ نے سوچا کہ اسے ایک بار پھر سے کوشش کرنی چاہیے ہیری کو سیڈیوس کرنے کی، کیا پتہ آج ہیری مان جائیں۔ ویسے بھی کافی دن ہو گئے ہیں کہ انہوں نے جیسوں کے بارے میں کوئی بات تک نہیں کی، اکثر ہی وہ جیسوں کو یاد کرتے ہیں لیکن ان دنوں میں نہیں کر رہے، تو کیا پتہ تائیانگ کا کام بن ہی جائے اور اس کو یہ گھر چھوڑ کے بھی نہ جانا پڑے۔ اس وجہ سے تائیانگ نے ہیری کے قریب آتے ہوئے کہا، آپ نے کھانا کھایا ہے؟ ہیری نے تائیانگ کے ہاتھ کو ہٹاتے ہوئے کہا، کھانا کھا لیا ہے، چپ چاپ جاؤ اور کاؤچ پر سو جاؤ۔ تائیانگ نے کہا، ہیری مجھے ڈر لگ رہا ہے، کیا میں آپ کے ساتھ بیڈ پہ سو سکتی ہوں؟ ہیری نے تائیانگ کی طرف غصے بھری نگاہوں سے دیکھا اور کہا، کیوں تم میرے ساتھ بیڈ پہ سونا چاہتی ہو؟ کہیں تمہارے کچھ غلط ارادے تو نہیں ہیں؟ اگر کچھ تم نے غلط کرنے کی سوچا تو دیکھنا تمہارے ساتھ میں کیا کرتا ہوں۔ وہ تائیانگ کے ساتھ بیڈ پہ لیٹنے کے لیے ریڈی ہو گیا تھا۔ تائیانگ جس کے مائنڈ میں بار بار یہی چل رہا تھا کہ اسے اس گھر سے نکال دیا جائے گا، اس وجہ سے وہ ہیری کے کلوز آئی اور ہیری کے لپ پر ایک سافٹ سی کس کرنے لگی۔ ہیری نے تائیانگ کے فیس پر بری طرح سلیپ کیا اور اس کے بانوں سے پکڑتے ہوئے اس کو کاؤچ کی طرف پش کیا اور کہا، گھٹیا عورت، میرے قریب آنے کی کوشش مت کرو۔ تمہیں پتہ ہے میں نے صرف تمہارے ساتھ شادی اپنی بیٹی جینی کے لیے کیا ہے تاکہ تم میری جینی کو سنبھال پاؤ، باقی تمہارے ساتھ مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ تمہیں یہ بات کیوں نہیں سمجھ آتی؟ تم بازاری عورتوں کی طرح ہو جو بار بار میرے قریب آنے کا موقع ڈھونڈتی رہتی ہو۔ تائیانگ کو بہت برا لگ رہا تھا ہیری جو اس روم سے چلا گیا تھا۔ تائیانگ کاؤچ پر بیٹھی ہوئی رو رہی تھی، بال کھینچنے کی وجہ سے سر میں درد ہو رہی تھی اور سلیپ مارنے کی وجہ سے چک پوری طرح سویل ہو چکی تھی کیونکہ ہیری اسے بہت بری طرح سلیپ کیا تھا۔ ہیری وہاں سے چلا گیا تھا لیکن تائیانگ اسے یاد کر کے بہت زیادہ روتی رہی۔ دوسری طرف مسٹر کنگ کا اکلوتا بیٹا سوک جن، جو دیکھنے میں بہت زیادہ خوبصورت اور ہاٹ تھا اور ایک کالج اسٹوڈنٹ تھا، اس کے دل میں جو آتا تھا وہ وہی کرتا تھا کیونکہ اس کی موم کی بچپن میں ہی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اس وجہ سے اس کے ڈیڈ نے اس کو لاڈ پیار میں بہت زیادہ بگاڑ دیا تھا۔ وہ کالج کی ایک لڑکی جونی کو پسند کرتا تھا، جونی جو ایک ٹاپر اسٹوڈنٹ تھی اور وہ ایک اناتھ آشرم میں ہی بڑی ہوئی تھی کیونکہ اس کا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ ایک آرفن میں ہی رہتی تھی اور وہیں پہ ہی پرورش پائی تھی۔ جونی بہت زیادہ معصوم سی تھی۔ سوک اکثر ہی جونی کا ہاتھ پکڑنا، اس کا پورے کالج کے سامنے حق کرنا، کس کرنا عام سا سمجھتا تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ جونی پر اس کا رائٹ تھا۔ آج وہ جونی کو کہتا ہے کہ تم پورے کالج کے سامنے مجھے پرپوز کرو، جبکہ جونی اس چیز کے لیے بالکل ریڈی نہیں تھی۔ جونی نے گھبراتے ہوئے کہا، کیا میں آپ کو پورے کالج کے سامنے پرپوز کروں؟ لیکن کیسے؟ اس نے کہا، جیسے میں تمہیں ہمیشہ پرپوز کرتا ہوں۔ ایزی ہے، سب کے سامنے اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھو اور بولو کہ تم مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو۔ جونی گھبراتی ہوئی، نہیں، میں یہ سب نہیں کر سکتی۔ وہ وہاں سے جانے کی کوشش کر رہی تھی کہ سوک جن نے اس کا ہاتھ پکڑا، اس کو اپنی طرف کھینچا اور اس کے لپ پر کس کرتے ہوئے کہا، کیوں نہیں کر سکتی؟ چلو مجھے کس کرو، آج میں چاہتا ہوں کہ تم خود سے مجھے کس کرو۔ اس نے جونی کو چھوڑا اور کہا، کم آن جونی، کس کرو۔ سارے کالج میں جونی کے نام سے چلا رہے تھے۔ جونی وہ یہاں سے جانا چاہتی تھی لیکن ہر طرف سوک جن کے فرینڈ کھڑے تھے، اس وجہ سے وہ وہاں سے جا نہیں سکتی تھی۔ اس وجہ سے وہ یہ ٹاپک کو یہیں پہ ختم کرنا چاہتی تھی۔ اس وجہ سے اس نے جلدی سوک جن کے لپ پر کس کیا اور وہاں سے بھاگ گئی۔ سوک جن مسکراتے ہوئے، یار تم لوگوں کی پاپی اتنی کیوٹ کیوں ہے؟ میں جب بھی اس کو دیکھتا ہوں میں اس کے لیے مزید پاگل ہوتا جاتا ہوں۔ اب مجھ سے زیادہ ویٹ نہیں ہو رہا، میں اپنے ڈیڈ کو بلا کر
اس کے ساتھ رشتہ فائنل کرنا چاہتا ہوں۔ اتنے میں ہی اس کے دوست نے کہا، کیا تمہارا ڈیڈ مان جائے گا؟ تمہارا ڈیڈ تو بہت زیادہ امیر غریب میں فرق کرتا ہے۔ سوگجن نے کہا، میرے لیے مان جائیں گے، میرے لیے میرے ڈیڈ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ایسے ہی سیکنڈ ڈے ہو جاتا ہے۔ سوگجن اپنے ڈیڈ کو لے کر آتا ہے تاکہ جونی سے ملوا پائے، لیکن جیسے ہی مسٹر کم جونی کو دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ جونی بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ مسٹر کم کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ جونی کو اپنے لیے سلیکٹ کریں، نہ کہ اپنے بیٹے کے لیے، لیکن یہاں پر ان کا بیٹا تھا، اس وجہ سے وہ کہتے ہیں مجھے رشتہ ایکسیپٹ ہے۔ سوگجن نے کہا، ڈیڈ آپ اس کے بارے میں کچھ پوچھیں گے؟ نہیں، میں اس کے بارے میں کچھ بتاؤں؟ مسٹر کم نے کہا، نہیں۔ میں نے کہا مجھے رشتہ ایکسیپٹ ہے، ویسے بھی وہ بہت زیادہ خوبصورت ہے، مجھے بھلا اس رشتے سے کیا اعتراض ہوگا؟ مجھے کچھ بھی نہیں جاننا۔ وہ اتنا کہہ کے وہاں سے چلا گیا تھا۔ سوگجن کو تھوڑا عجیب لگا، لیکن اس نے اگنور کر دیا۔ دوسری طرف جونی کو بھی بہت عجیب لگا، کیونکہ مسٹر کم آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے بہت گندی نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے، لیکن اس کو ایسا لگا کہ شاید اس کے ڈیڈ کچھ اس طرح کے ہی ہیں، یا شاید وہ جونی کو جج کر رہے تھے کہ اس کے بیٹے کے لیے پرفیکٹ ہے یا نہیں، اس وجہ سے اس نے بھی اگنور کر دیا تھا۔ دوسری طرف جمن کی اور یونگی کی شادی ہو چکی تھی۔ وہ یونگی کو اپنے گھر لے کر آتا ہے، اپنا روم دکھاتا ہے اور گھر کے دوسرے روم کے بارے میں بھی تھوڑی سی انفارمیشن دے دیتا ہے، اور اس کو کہتا ہے، اور یہ تمہارا روم ہے، جو گھر میں سب سے گندا اور گھٹیا روم تھا وہ اس نے یونگی کو رہنے کے لیے دیا تھا۔ یونگی ایک دم عجیب سا فیل کرتی تھی، خاموش تھی، اور کہا، اس روم میں بہت زیادہ ڈسٹ ہے۔ جمن نے کہا، تو کیا تم چاہتی ہو میں تمہارے لیے کلیننگ کروں؟ وہ ایک دم روٹ انداز میں اس کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ وہ ڈرتی ہوئی گھبراتی ہوئی کہا، نہیں میں کر لوں گی۔ وہ اپنے روم میں انٹر ہو گئی۔ جمن نے باہر سے دروازے کو کنڈی لگائی اور وہ وہاں سے چلا گیا اپنے روم میں۔ تھوڑی دیر میں ہی گھر میں آیو آ گئی۔ آیو جو آتے ہی جمن کو ہک کیا اور کہا، تمہاری وائف کہاں پہ ہے؟ اس نے کہا، کیوں میری وائف سے تمہیں کیا کام ہے؟ اس نے کہا، کم آن ڈارلنگ، ابھی بھی خفا ہو؟ دیکھو آج میں رات کو تمہارا موڈ ہیپی کر دوں گی نا، بس تمہاری وائف کو دیکھنے پہ دل کر رہا تھا۔ جمن نے ایک میڈ کو بھیجا تاکہ جا کر یونگی کو بلا کر لائے۔ وہ میڈ یونگی کو بلانے کے لیے آئی۔ یونگی تھوڑی دیر میں ہی جمن کے روم میں آئی۔ اس نے روم کی طرف دیکھا تو اسے پتہ چلا کہ ان کی فرسٹ نائٹ کے لیے روم تو بہت اچھے سے ڈیکوریٹ ہوا تھا۔ پھر آیو نے کہا، ناٹ بی بیڈ، تمہاری وائف بہت صورت ہے، کیا تمہیں پتہ ہے یہ تمہارے اور جمن کے لیے روم ڈیکوریٹ ہوا تھا؟ یونگی نے ہاں میں اپنا سر ہلایا۔ پھر آیو نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن یہاں پہ میں اور جمن رہیں گے، تم بالکل ریلیکس ہو جاؤ، تمہارا کام میں بہت اچھے سے کروں گی، جمن کو آج رات بہت زیادہ انجوائے کرواؤں گی، اسے بالکل تمہاری یاد نہیں آئے گی، بلکہ تم سے کئی گنا بہتر انجوائے کرواؤں گی۔ ویسے بھی ہم کئی بار آپس میں یہ سب کر چکے ہوئے ہیں۔ یہ سنتے ہی یونگی کو بہت برا لگا، اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا، کیونکہ اسے نہیں پتا تھا کہ اس کا ہسبینڈ ایسے کا ہے۔ اس نے آ کے جمن کے کالر سے پکڑا اور کہا، کیا مطلب آپ کی پہلے سے گرل فرینڈ تھی، آپ نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ یہ سنتے ہی جمن کو اتنا غصہ آیا کہ اس نے یونگی کو سلیپ کیا اور کہا، تمہاری اتنی ہمت کہ تم میری کالر سے آ کے پکڑو، اپنی اوقات میں رہو، 2 ٹکے کی لڑکی ہو اور تم نے آ کے میری کالر کو ہاتھ لگایا، گندا کر دیا میری کالر۔ تمہارے جیسے لڑکیوں کی جگہ میرے پاؤں میں ہے، نہ کہ میرے کالر کو ٹچ کرنے کی۔ اس نے کہا، میں یہاں سے جا رہی ہوں۔ یونگی وہاں سے جانے لگی۔ جمن نے اس کے بالوں سے پکڑ کر اس کو اپنی طرف کھینچا اور زمین پر پش کیا اور کہا، تمہیں پتہ ہے یہاں تم آئی اپنی مرضی سے اور جاؤ گے میری مرضی سے، شادی کے لیے میں نے نہیں کہا تھا تمہیں ہاں کرنے کے لیے، تم نے خود یہ غلطی کی ہے، اب تمہیں یہ غلطی کی سزا ملے گی۔ میں تو مجبور تھا، میں تو کچھ نہیں کر سکتا تھا، مجھے تو اپنی موم کی ماننی ہی پڑی، لیکن تمہیں کیا ہوا کہ تم شادی کے لیے ہاں کر دیا، اب تمہیں اس کی سزا ملے گی، برابر ملے گی۔ اس نے اپنی پینٹ کا بیلٹ نکالا اور اس کے سامنے، آیو کے سامنے ہی یونگی کو بہت زیادہ مارنا شروع کیا۔ آیو جس نے اس کا منع کرنے کی کوشش تک نہیں کی تھی۔ یونگی روتی رہی، چیختی رہی کہ اسے چھوڑ دیا جائے، لیکن جمن کو اس پہ ذرا ترس نہیں آیا۔ وہ ایک سائیکو تھا، اس وجہ سے وہ اس کو مار رہا تھا اور مسکرا رہا تھا۔ یونگی کو بہت برا لگ رہا تھا، بہت زیادہ درد ہو رہی تھی۔ پھر وہ یونگی کو وہیں پہ زمین پر چھوڑ کر آیو کے ساتھ بیڈ پہ چلا گیا اور وہاں پر وہ دونوں جا کر انٹیمیٹ ہونے لگے، جبکہ یونگی جو اس کی وائف تھی زمین پر بیٹھی ہوئی ان کی آوازیں سنتی رہی اور روتی رہی، کیونکہ جسم میں بھی اتنا زیادہ درد تھا اور دل میں بھی اتنا زیادہ درد لیے ہوئے، کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرے۔ دوسری طرف جان جنگکوک جو اسٹوڈنٹ تھا،
क्लब पॉलिटी में आया हुआ था क्योंकि कॉलेज की तरफ से ये पार्टी थी। बहुत ज़्यादा रिच और बहुत ज़्यादा खूबसूरत और हॉट था। इस क्लब में थियोंग भी अपने मदर इन लॉ के साथ आई हुई थी क्योंकि यहाँ पर उन्होंने भी कुछ पार्टी रखी हुई थी। ये क्लब बहुत बड़ा था। थियोंग की मदर इन लॉ उसको बुरा भला कह रही थी और उसकी मदर इन लॉ के साथ साथ दूसरी औरतें भी तायोंग के बारे में बुरा भला कह रही थी कि ये बिल्कुल स्ट्रेट गर्ल नहीं है, शायद ये प्रेग्नेंट ही नहीं हो सकती है। अगर ये नॉर्मल लड़की होती तो अब तक प्रेग्नेंट हो गई होती। थियोंग ने कहा ऐसी बात नहीं है, मैं ठीक हूँ, मैं नॉर्मल हूँ। इतने में एक औरत ने कहा अगर तुम ठीक होती तो क्या तुम प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। उसने कहा हैरी मेरे करीब ही नहीं आते हैं। वो औरत ने कहा तुम्हें तरीका ही नहीं है उसे अपने करीब लाने का, या ऐसा है वो तुम्हारे करीब तो आता है लेकिन तुम कुछ कर ही नहीं पाती हो या तुम कुछ करना ही नहीं चाहती हो। इतने में उसके मदर इन लॉ ने बोला मैं तो इसको अपने सिर पर बोझ बना लिया, एक इसकी बहन बोझ होगी जो पागल है और दूसरी ये भी पागल ही है। थियोंग ने कहा वो भी पागल नहीं है। उसके मदर इन लॉ ने कहा बकवास बंद करो, पागल ही है और तुम भी पागल ही हो। ये सुनते ही थियोंग को बहुत बुरा लग रहा था, उसका दिल हट हो रहा था। थियोंग ने चीखते हुए कहा आप ऐसे कैसे कह सकती हैं। एक औरत ने कहा तुम ठीक नहीं हो, तुम एक लड़की ही नहीं हो, मुझे तो लगता है कि तुम एक स्ट्रेट गर्ल नहीं हो, तुम्हें कुछ प्रॉब्लम्स हैं। थियोंग ने कहा मैं स्ट्रेट गर्ल हूँ। और लेडी ने कहा हम कैसे यकीन कर लें तुम स्ट्रेट गर्ल हो। तायोंग वहीं पे ही खामोश थी। तायोंग ने कहा क्या मैं अपना क्लॉथ निकाल के आपको दिखाऊं मैं स्ट्रेट गर्ल हूँ। ये सुनते ही इसके मदर इन लॉ को गुस्सा आया। कहा अगर तुम्हारी बॉडी परफेक्ट भी हुई तो क्या फ़ायदा जबकि तुम प्रेग्नेंट ही नहीं हो सकती। थियोंग ने कहा मैं हो सकती हूँ, लेकिन वहाँ पे वो सारी लेडीज़ उस पर हंस रही थी और कह रही थी कि तुम नहीं हो सकती। थियोंग ने कहा मैं हो सकती हूँ, मैं आज प्रूव करूँगी कि मैं स्ट्रेट गर्ल हूँ। थियोंग वहाँ पे ड्रिंक का ग्लास लेकर पीने लगी थी। तायोंग की आंखों से मुसलसल पानी गिर रहा था। उसका दिल बहुत बुरी तरह हर्ट हुआ था क्योंकि उसे हमेशा ही कहा जाता था कि स्ट्रेट गर्ल नहीं है जबकि वो एक स्ट्रेट गर्ल थी। फिर उसका ध्यान कॉलेज के उन बॉयज़ की तरफ गया। उनमें जंगकुक जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत था और देखने में हॉट भी था। तायोंग जंगकुक की तरफ गई। जंगकुक भी जो बहुत ज़्यादा नशे में था और एज में बहुत ज़्यादा कम था, इस वजह से उसे बिल्कुल भी होश नहीं थी। जंग उसका हाथ पकड़ कर उसको ऊपर के रूम में लेके गई और वहाँ पर वो जंगकुक के साथ इंटीमेट हुआ। वो नशे में थी, नहीं समझ पा रही थी कि वो कौन सी गलती कर रही है। उसने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी। उसने जंगकुक को सेड्यूस किया और जंगकुक सेड्यूस हो भी गया। उसने जंगकुक के सामने अपने क्लॉथ को रिमूव कर दिया। जंगकुक जो खुद पर कंट्रोल नहीं रख पाया था क्योंकि थियोंग देखने में खूबसूरत थी। जंगकुक ने उसका वाल के साथ पिन किया और उसको बैडली किस करना शुरू किया और फिर बेड पर लेके जाकर उसके साथ इंटीमेट हुआ। ऐसे ही सुबह हो गई थी। तायोंग जिसने जंगकुक के चेहरे की तरफ देखा तक नहीं था, रात को नशे में उसको जंगकुक का चेहरा याद भी नहीं था और वो देखना भी नहीं चाहती थी। वो वहाँ से उठ के चली गई। ऐसे ही जंगकुक को जब होश आई उसने आसपास देखा, उसके पास थियोंग नहीं थी। वो मुस्कुराते हुए कहने लगा रात काफ़ी ज़्यादा एंजॉय वाली थी। मैंने फ़र्स्ट टाइम ऐसा किया किसी लड़की के साथ, लेकिन मुझे बहुत मज़ा आया। वो लड़की मुझे खुद के लिए कृषि बना के चली गई है। वो लड़की क्यों छोड़ के गई मुझे उसको अपने घर लेके जाना था, अब उसी के साथ ही शादी करनी है। वैसे भी वो लड़की काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत थी। जब भी उस थियोंग के बारे में सोचते हुए मुस्कुरा रहा था, थियोंग जो दूसरी तरफ अपने घर चली गई थी, उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। वो बहुत ज़्यादा रो रही थी। घर जाते ही फ्रेश होने लगी। हॉबी को आकर हक करके घंटा रोती रही। हॉबी जो लिटिल स्पेस में थी उससे पूछती रही थी दीदी क्या हुआ, आप क्यों रो रही हैं। लेकिन उसने हॉबी को कोई भी रिप्लाई नहीं किया, बल्कि वो नहीं चाहती थी घर में किसी को भी पता चले कि वो किसी के साथ इंटीमेट हुई है। उसकी मदर इन लॉ उस वक़्त ही घर आ गई थी जब वो ड्रिंक कर रही थी। इस वजह से उसकी मदर इन लॉ को भी नहीं पता था कि थियोंग किसी के साथ इंटीमेट हुई थी। तायोंग को जंगकुक का चेहरा तक याद नहीं था। वो बस यही सोचती रही कि उसने इतनी बड़ी गलती की है। इसी पछतावे में वो जल्दी से घर आ गई थी। वो अपने रूम में भी उदास बैठी रहती थी। दूसरी तरफ मिस्टर किम जूनी के घर आते हैं। जूनी जो कॉलेज से घर आ रही थी, जूनी ने बाहर से देखा उसका दरवाज़ा ओपन है। जूनी शॉक थी कि जूनी के अलावा तो इस घर में कोई नहीं रहता, तो दरवाज़ा कैसे ओपन है। जूनी ने बाहर से एक लोहे का पाइप पकड़ा और उसको लिए हुए घर में एंटर हो रही थी। घर की कोई चीज़ से मस नहीं थी। जूनी को
کافی عجیب لگ رہا تھا۔ جونی ذہن میں کہتی ہے کیا کوئی چور آیا ہے، لیکن چور نے کسی چیز کو ہاتھ تک نہیں لگایا، لیکن دروازہ بھی تو اوپن ہے۔ اس وجہ سے جونی ڈرتی ہوئی آگے بڑھی۔ جیسے ہی آگے آئی تو کاؤچ پر مسٹر کم کو بیٹھے ہوئے دیکھ کر تھوڑی سی شوق ہوئی۔ مسٹر کم نے اس کو اشارہ کیا کر میرے پاس بیٹھو، لیکن وہ گھبراتی ہوئی مسٹر کم سے دور ہی بیٹھتی ہوئی کہا انکل آپ کیسے ہیں؟ اس نے مسکراتے ہوئے کہا تم بہت زیادہ پیاری ہو، مجھے انکل نہیں کہو، میرے پاس آؤ۔ اس نے کہا نہیں، لیکن مسٹر کم آ کر اس کے قریب آ کر بیٹھا اور اس کا کرنے لگا، جو کہ بہت برا لگ رہا تھا۔ وہ جونی کی باڈی کو ٹچ کرنے لگا۔ جونی نے خود سے مسٹر کم کو دور ہٹاتے ہوئے کہا انکل آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ مسٹر کم نے مسکراتے ہوئے کہا بیٹھ جاؤ، ڈرو نہیں۔ اس نے جونی کا ہاتھ پھر سے کھینچ کر اس کو اپنی گود میں بٹھایا اور اس کے تھائس پر رب کرتے ہوئے کہا جونی دیکھا تم میرے ساتھ نائٹ اسٹینڈ کرو، میں جب سے تمہیں دیکھا ہے میں پاگل ہو گیا ہوں، میں تمہارے ساتھ نائٹ اسٹینڈ کرنا چاہتا ہوں، میرا یقین کرو میں تمہیں بہت زیادہ انجوائمنٹ کرواؤں گا، تمہیں وہ نائٹ پر کبھی بھی پچھتاوا نہیں ہوگا، بلکہ تم میرے ساتھ ایک نائٹ اسپینڈ کرو، تم خود کریزی ہوگی میرے ساتھ پھر سے نائٹ اسپینڈ کرنے کے لیے۔ یار اب آپ مجھے اجازت دیں، میں آپ کرتی ہوں کہ آپ کو یہ پارٹ پسند آیا ہوگا۔